بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعن عبد اللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. هذا لفظ البخاري. ولمسلم قال إن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم أي المسلمين خير؟ قال من سلم المسلمون من لسانه ويده. متفق عليه. اس حدیث پاک کا پہلا جملہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده ہے, اس کا ترجمہ اور اس کی تشریح ہو چکی. دوسرا جملہ ہے والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. مہاجر اس شخص کو کہتے ہیں, اس مسلمان کو کہتے ہیں جو دین اسلام کے لیے گھر بار چھوڑ دے. مہاجر اس مسلمان کو کہتے ہیں جو مسلمان دین اسلام کے لیے اللہ کے لیے گھر بار چھوڑ دے, کچھ دنوں کے لیے چلا جائے نہیں, گھر بار چھوڑ دے اللہ کے لیے, اللہ کے دین کے لیے. جو مسلمان گھر بار چھوڑ دے وہ مسلمان مہاجر کہلاتا ہے. شریعت کی اصطلاح میں اور عرف کی اصطلاح میں یہ جو جملہ ہے والمہاجر, اس کی چار تشریح ہو سکتی ہے, چار میں سے تین صحیح ہے اور ایک غلط ہے. سب سے پہلی تشریح یہ ہے کہ المہاجر من ہجر ما نہى الله عنه, یہ خطاب مہاجر مسلمانوں کو, رسول پاک علیہ السلام اس جملہ کے ذریعہ ان مسلمانوں کو تنبیہ کرنا چاہتے ہیں اور نصیحت فرمانا چاہتے ہیں جو کہ مہاجر ہیں, جنہوں نے اپنے گھر بار کو چھوڑا ہے یا آئندہ چھوڑیں گے اللہ کے دین کے لیے, ان کو نصیحت فرمانا چاہتے ہیں. وہ اس طرح کہ مہاجرین کے دل میں یہ خیال نہ آئے, کہیں ایسا نہ ہو کہ مہاجرین کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ ہم نے ماں باپ کو چھوڑ دیا, بھائی بہنوں کو چھوڑ دیا, آل اولاد کو چھوڑ دیا, گھر بار کو چھوڑ دیا, جائیداد کو چھوڑ دیا, اب ہم نے اتنی بڑی قربانی دے لی ہے, اب ہم اگر گناہ کریں اور غلطی کریں تو کوئی خاص ہماری گرفت نہ ہوگی, پکڑ نہ ہوگی, اس اعتبار سے کہیں ان کے اندر سستی نہ آ جائے اور کاہلی نہ جائے اور غفلت نہ جائے. اس کے لیے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان مہاجرین کو متنبہ فرمایا کہ سنو, ایک کام تو تم نے کر لیا ہے اللہ کے دین کے لیے, اللہ کے لیے گھر بار کو تم نے چھوڑ دیا ہے اور بہت خود قربان کر دیا ہے, لیکن دوسری چیز جو ہے کہ اللہ تعالی نے جن چیزوں سے منع کیا ہے ان تمام چیزوں کو چھوڑے رکھو, یہ دوسرا کام ہے. دو کام ہے, دو میں سے ایک کر لیا اور دوسرے کام میں غفلت نہیں ہونی چاہیے, سستی نہیں ہونی چاہیے, تاکہ تم کامل و مکمل مہاجر رہو اور افضل ترین مہاجر رہو. تمہاری ہجرت اسی لیے تھی تاکہ تم گناہوں سے بچ سکو اور نیک اعمال کر سکو.
تمہارا مقصد یہی تھا ہجرت کرنے کا، تمہاری راہ میں رکاوٹ تھی، عبادت کرنے میں رکاوٹ تھی، اس لیے تم نے ہجرت کیا، یا مسلمانوں کی اسلامی ملک کی مدد کے لیے تم نے ہجرت کیا. تمہاری ہجرت کا مقصود یہی تھا کہ اللہ کی مرضی اور رسول کی مرضی پر چلو، اور جن چیزوں سے اللہ رسول نے روکا ہے ان سے رکے رہو. تو اب تمہارے اندر سستی اور غفلت اور کوتاہی نہیں آنی چاہیے، تمہارے اندر یہ دونوں خوبیاں موجود رہنی چاہیے. ایک تو یہ تم نے گھر بار چھوڑ دیا، اور دوسری خوبی یہ کہ ہر چھوٹے بڑے گناہ سے تم دور رہو. تو ترجمہ یہ ہوگا کہ مہاجر تو وہ ہے جس نے ان تمام چیزوں، ان تمام گناہوں کو چھوڑ دیا، ان تمام چیزوں کو چھوڑ دیا جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، منع کیا. یا مہاجر تو وہی ہے جس نے ان تمام چیزوں کو چھوڑ دیا جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا. اس سے پہلے والے جملے میں المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، یہ حکم مسلمانوں کو ہے. المسلم مسلمان تو وہی ہے کہ جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے مسلمان محفوظ رہے اور دیگر لوگ بھی محفوظ رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جملہ جو ارشاد فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده، یہ مسلمانوں سے فرمایا اور مسلمانوں کے لیے فرمایا. تو جب یہ جملہ المسلم مسلمانوں کے لیے ہے، غیر مسلم کے لیے جملہ نہیں ہے، تو المہاجر بھی مہاجر کے لیے ہے، غیر مہاجر کے لیے نہیں. مانا یہی ہوں گے کہ مہاجر تو وہی ہے، حقیقی مہاجر، اصلی مہاجر، شرعی مہاجر، عرفی مہاجر، اصطلاحی مہاجر وہی ہے کہ جو ان تمام چیزوں کو چھوڑ دے جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا. ایک معنی ہے، ایک تشریح یہ ہے. اور دوسری تشریح یہ ہے کہ بہت سے مسلمان ایسے تھے اور ہیں اور رہیں گے جن کا دل یہ چاہتا ہے کہ ہم بھی ہجرت کریں. جب وہ ہجرت کے فضائل پڑھتے ہیں اور ہجرت کے فوائد اور اس کے انعامات کو سنتے ہیں تو ان کا دل بھی تڑپ رہتا ہے، وہ ہجرت کی راہیں تلاش کرتے ہیں اور ہجرت کے مواقع تلاش کرتے ہیں، لیکن ان کو یہ موقع میسر نہیں آتا، یا یہ کہ وہ معذور ہوتے ہیں تو ان کے دل میں ایک تڑپ ہوتی ہے، ایک امنگ ہوتی ہے کہ کاش ہم بھی ہجرت کرتے اور ہم بھی اللہ رسول کے پسندیدہ اور مقبول ترین بندوں میں شامل ہو جاتے. ان کی تسلی کے واسطے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو ارشاد فرما دیا کہ تمہارے پاس موقع نہیں ہے، لیکن تمہارے دلوں میں آرزو ہے، تمہارے دلوں میں تمنا ہے اور تمہاری خواہش ہے، اور تم مواقع تلاش کرتے ہو لیکن پھر بھی ہجرت کا موقع تمہارے ہاتھ نہیں آتا. ان کو فرما دیا المہاجر من ہجر ما نہى اللہ عنہ، گھر رہتے ہوئے تم تمام گناہوں کو چھوڑتے ہو اور ہجرت کی آرزو رکھتے ہو، اس لیے تم بھی مہاجر، اس لیے تم بھی مہاجر. اس کے باوجود جنہوں نے باقاعدہ ہجرت کی ہے اور جنہوں نے صرف آرزو کی ہے، دونوں کے درمیان فرق رہے، فرق مراتب رہے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا دل رکھنے کے لیے اور ان کی تسلی کی خاطر یہ سامان فراہم کر دیا. ایسا اور بھی بعض مواقع پر ہوا. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب میدان جنگ کی طرف جانے لگتے اور صحابہ کرام جانے لگتے تو وہ مسلمان جن کے پاس، وہ صحابہ جن کے پاس سفر میں جانے کا ساتھ میں انتظام نہ رہتا، یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی وجہ سے ان کو لے جانا نہ چاہتے تو وہ بڑے غمگین ہوتے تھے کہ کاش ہمیں بھی موقع ملتا. تو بعض مواقع پر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو یہ کہہ کر تسلی دی لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ
تم بھی جانا چاہتے ہو، میں بھی جانا چاہتا ہوں، میری بھی آرزو ہے کہ میں قتل کیا جاؤں، شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر شہید کر دیا جاؤں، لیکن تمہاری تسلی کی خاطر میں بھی رک گیا ہوں۔ جانے والے جس مقصد کے لیے جا رہے ہیں ان کے فضائل ان کے ساتھ ہیں، اور پیچھے رہ جانے والوں میں میں تمہارے ساتھ ہوں، میری موجودگی کو غنیمت سمجھو، میں تمہارے ساتھ ہوں، اس لیے اپنے دلوں کو تھام کے رکھ۔ تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کا بھی لحاظ فرمایا، یہ دوسرا معنی۔ اور تیسری تشریح یہ ہے کہ والمہاجر، ہجرت کے معنی ہے چھوڑنا، ہجرت کے معنی ہے چھوڑنا۔ تو گناہ چھوڑنے میں چھوڑنے کا معنی پایا جاتا ہے، اس لغوی اعتبار سے گناہ چھوڑنے والے کو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مہاجر کہہ دیا۔ نام تو دونوں کا ایک ہو گیا، جو گھر بار چھوڑے وہ بھی مہاجر، جو اللہ کے لیے گھر بار چھوڑے وہ بھی مہاجر، اور جو اپنے گھر پر رہتے ہوئے گناہوں کو چھوڑے وہ بھی مہاجر، دونوں کا نام ایک جیسا ہو گیا۔ لیکن ایک شرعی مہاجر ہے، اصطلاحی مہاجر ہے، عرفی مہاجر ہے، اور دوسرا لغوی مہاجر ہے۔ دونوں ثواب میں شریک نہیں ہیں، اور نہ ہی حقیقتاً ہجرت میں دونوں شریک ہیں، صرف دونوں کا نام ایک جیسا ہو گیا۔ یہ جو گھر پر رہتے ہوئے گناہوں کو چھوڑتا ہے لیکن ہجرت کی تکلیف نہیں اٹھایا ہے، گھر بار کو نہیں چھوڑا ہے، ماں باپ کو نہیں چھوڑا ہے، اور جائیداد کو نہیں چھوڑا ہے، اسے کیا خبر وہ مشقتیں کیسی ہوتی ہیں، اور وہ تمام ان تمام مشقتوں کا ثواب اسے نہ ملے گا جو گھر بیٹھا ہوگا۔ حدیث پاک میں اس کی مثال موجود ہے، جب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن بھیجنے کا فیصلہ فرمایا اور ان سے سوال کیا امتحاناً، پھر حضرت معاذ بن جبل نے جواب دیا، آخر میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الحمدللہ الذی وفق رسول رسول اللہ، الحمدللہ الذی وفق رسول رسول بما یرضا اللہ ورسوله، اللہ تعالیٰ کا اس اللہ کا شکر ہے جس نے اپنے رسول کے قاصد کو اس چیز کی توفیق دی جس سے اللہ بھی راضی ہے اور اس کا رسول بھی راضی ہے۔ حضرت معاذ بن جبل کو آپ علیہ السلام یمن بھیج رہے تھے، ان کے لیے آپ نے رسول کا لفظ اختیار کیا، الحمدللہ الذی وفق رسول رسولی، جبکہ حضرت معاذ بن جبل رسول نہیں ہے، رسول اور نبی اور پیغمبر تو وہ ہوتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ اپنا پیغمبر بناتا ہے، نبی بناتا ہے، جس کو کتابیں دیتا ہے، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں رسول کا لفظ استعمال کیا، تو یہ صرف لفظ کا استعمال ہے، وہاں حضرت معاذ بن جبل کے لیے رسول کا جو لفظ استعمال ہوا اس کے معنی قاصد، خبر پہنچانے والے۔ ایسے ہی بہت سارے مقامات پر لفظ ایک ہی ہوتا ہے لیکن دونوں جگہ مراد الگ الگ ہوتی ہے، معنی الگ الگ ہوتے ہیں، تو اسی کو کہتے ہیں کہ لغوی معنی کا لحاظ کرتے ہوئے رسول کے معنی قاصد، وہ قاصد تھے ان کو رسول کہہ دیا۔ ایسے ہی گناہوں کو چھوڑنے والے کو مہاجر آپ نے فرمایا، اس کی حقیقت یہ ہے کہ وہ تارک المعاصی، مہاجر یعنی گناہوں کو چھوڑنے والے، تارک المعاصی گناہوں کو چھوڑنے والے، مہاجر کے لغوی معنی کا اعتبار۔ یہ تین تشریحات ہیں، تینوں درست ہیں، ایک تشریح اور ہے، وہ تشریح غلط۔ وہ تشریح وہ لوگ کرتے ہیں جو ہجرت اور قتال کی آیات کو اور اس کی احادیث کو اور اس کے واقعات کو اپنے نو ایجاد، نئے ایجاد کیے ہوئے کام پر منطبق کرتے ہیں اور فٹ کرتے ہیں۔
اس کا سارا ثواب اپنے کام پر، اپنے طرز پر، اپنے طریقے پر فکر کر۔ یہ لوگ ہجرت اور قتال کی مخالفت بھی کرتے ہیں اور اس کے لیے بہت ساری تعبیر بیجا تعبیرات بھی کرتے ہیں۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ المہاجر من ہجر ما نہ اللہ، جو تین دن کے لیے چلا جائے وہ بھی مہاجر ہے، جو دس دن کے لیے نکل پڑے وہ بھی مہاجر ہے، اور جو چالیس دن کے لیے نکل پڑے وہ بھی مہاجر ہے۔ کہاں؟ جماعت۔ نہ اس نے گھر چھوڑا، نہ جائیداد چھوڑی، نہ مال چھوڑا، نہ مکان چھوڑا، نہ بیوی چھوڑے، نہ بچے چھوڑے، سب اس کے ساتھ۔ کل بھی واپس آ سکتا ہے، پرسوں بھی واپس آ سکتا ہے، ٹیلی فون پر بھی رابطے جاری ہیں، اپنے ساتھ مچھردانی کا بھی انتظام ہے، اچھے اچھے کھانوں کا بھی انتظام ہے، اور جہاں جائیں پہلے سے وہاں دعوتوں کا بھی انتظام ہے۔ کہاں وہ مہاجر جنہوں نے گھر بار کو چھوڑ دیا، آل اولاد کو چھوڑ دیا، اور بہت کچھ قربان کر دیا، اور پھر راستوں کی مشقتیں، اور کہاں یہ صاحب جو تین دن کے لیے گئے، اپنے محلے سے دوسرے محلے میں گئے، وہاں مسجد میں قیام کیا، یا اپنے گاؤں سے دوسرے گاؤں میں گئے، اپنے ضلع سے دوسرے ضلع میں گئے؟ کہتے کہ وہ بھی وہاں، اور اپنی تمام تر تقریرات میں ہجرت اور نصرت، ہجرت اور نصرت، یعنی جو گھر سے نکلا تبلیغی جماعت میں وہ ہجرت کر رہا ہے، مہاجر ہے، اور جہاں بھی پہنچا جس نے کھانا کھلایا، جس نے استقبال کیا، اور جس نے گشت کروا دیا، اور جس نے تعلیم میں حصہ لے لیا، اور جس نے دعوت دے دیا، وہ نصرت کرنے والا ہے، وہ انصاری ہے، وہ انصاری مہاجر۔ قرآن مجید کی آیات جن کا تعلق ہجرت سے ہے اور جن کا تعلق نصرت سے ہے، اور احادیث جن کا تعلق ہجرت سے ہے اور جن کا تعلق نصرت سے ہے، ان کے معنی یہ ہیں کہ مہاجر وہ لوگ کہلاتے ہیں جنہوں نے اللہ کے دین کے لیے اپنا گھر بار چھوڑ دیا۔ ان آیات و احادیث میں ایسے مہاجرین کا بیان ہے، اور پھر جب وہ چھوڑ کے گئے، جہاں پر گئے وہاں کے مسلمانوں نے ان کے لیے انتظام کیا، رہنے کا، کھانے کا، جو کچھ بن پڑا وہ انتظام کیا، تو یہ نصرت ہے حقیقت میں، اور وہاں یہ نصرت کرنے والے، مدد کرنے والے انصار کہلائے۔ قرآن مجید کی آیات و احادیث میں انصار کا لفظ جو آیا ہے اس کے معنی یہی ہے، عام متن یہی ہے، یکا دکا کہیں ملے گا تو وہ لغوی معنی کے اعتبار سے ملے گا۔ تو یہ جو چوتھی تشریح کرنے والے لوگ ہیں، یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے اس کام میں ہجرت اور نصرت دونوں کا ثواب ملے گا، اور اس طرح کی جتنی آیات و احادیث ہیں ان میں جتنے فضائل بیان ہوئے ہیں ان تمام کا ثواب ملے گا۔ تو یہ تشریح غلط ہے۔ نیز ایک بات سمجھنے کی اور ہے کہ اس میں یہ ہے، المہاجر، مہاجر وہ ہے من ہجر ما نہ اللہ، جو ان تمام چیزوں کو چھوڑ دے جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا۔ تو بہت سے اوقات میں ہجرت فرض ہوتی ہے، واجب ہوتی ہے، تو جن اوقات میں ہجرت فرض و واجب ہوتی ہے ان اوقات میں ہجرت نہ کرنا گناہ ہوتا ہے۔ تو جب ان اوقات میں ہجرت نہ کریں گے، گنہگار ہوں گے، تو گناہوں کے ساتھ مہاجر کیسے ہو سکتے ہیں؟ بہرحال آیات و حدیث کا معنی غلط بیان کیا جا رہا ہے۔ یہ حدیث پاک کا دوسرا ٹکڑا ہے، اسی حدیث پاک میں آگے ایک ٹکڑا اور ہے، پھر اس کو انشاءاللہ اگلے سبق میں بتائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سبوں کو آیات و احادیث کا صحیح معنی اور مطلب سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے موافق عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد ان لا اله الا انت، ونستغفرك ونتوب اليك، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔